السلام علیکم ناظرین لازوال چینل میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں شاہ ہلال۔ سب ضلع اسپتال ڈورو کو نئے ماڈل اسپتال میں ضم کرنے پر مقامی آبادی و انتظامیہ کے بیچ ٹھن گئی ہے۔ حکومت نے ڈورو شہباد میں ماڈل اسپتال کا قیام عمل میں لایا ہے، تاہم اب انتظامیہ علاقے میں موجود پہلے سے ہی سب ضلع اسپتال کو نئے ماڈل اسپتال میں منتقل کرنے جا رہا ہے، جو یہاں کے مقامی لوگوں کو نامنظور ہے۔ مقامی اوقاف کمیٹی نے انتظامیہ کو خبردار کیا کہ اگر پرانے اسپتال کو دوسری جگہ منتقل کرنے کی کوشش کی گئی تو یہاں کے عوام زوردار احتجاجی مہم چھیڑے گی۔ اسپتال 47 سے پہلے یہاں قائم ہوا ہے، تب سے آج تک یہاں یہ اچھی طرح سے چلتا رہا ہے، پھر اس کو اپ گریڈ کیا گیا سب ڈسٹرکٹ لیول تک۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر کتنی بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں۔ اسپتال جو ہے عالیشان طریقے پر مناسب اکاموڈیشن اس کے لیے یہاں پر۔ اس دوران سرکار نے ایک اور بلڈنگ یہاں سے دور تقریباً 1 کلومیٹر بنائی ہے، اور اس وقت ہم کو بتایا گیا تھا کہ یہ دوسرا ہسپتال بن رہا ہے، خصوصی ہسپتال، بعد میں اسے ماڈل ہسپتال کا نام بھی دیا گیا، کبھی کبھار اس کا نام مفتی محمد سعید میموریل ہسپتال بھی بتایا گیا۔ تو لوگ خوش تھے کہ دوسرا ہسپتال بن رہا ہے۔ اب سننے میں آ رہا ہے پچھلے ایک سال سے لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، نہیں جی یہاں سے عملہ اٹھا کے وہاں بٹھایا جائے گا اور یہ سب یہ بلڈنگ کو جو ہے ایسے ہی ڈال دیا جائے گا۔ لوگ سراسر احتجاج پر ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ کسی بھی صورت میں جتنے بھی یہاں کے لوگ رہتے ہیں قصبہ ڈورو سے ملک جتنے گاؤں ہیں، چاہے وہ براگام ہو، چاہے لارکی پورہ ہو، چاہے وائبنڈر یا لسر مقام ہو، بٹ گنڈ ہو، یہ سبھی لوگ چاہتے ہیں کہ یہ فیسلٹی جو ہے یہاں پر رہنی چاہیے۔ دوسرا ہسپتال ہم کے کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، وہ قائم کیا جائے جس طرح وہ ہسپتال قائم کیا گیا ہے، گورنمنٹ آرڈر ہے اس کے لیے باضابطہ۔ اس سلسلے میں ہم نے چند مہینے، ایک دو مہینے پہلے جو ایڈوائزر ٹو دا گورنر ہیں مسٹر کے وجے کمار، ان سے بھی ہماری جموں میں ایک ملاقات ہوئی۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔